अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं खलील फरहाद। वर्ल्ड न्यूज़ की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले नज़र डालते हैं हेडलाइंस पर। अमेरिका ने कोरोना वायरस के इलाज के लिए रेमडेसिविर को दी मंजूरी। अमेरिकी फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ने कोरोना की पहली बाज़ाब्ता दवा के तौर पर भी इसे कर लिया मंजूर। अरब ममालिक के बाद अब अफ्रीकी मुल्क सूडान ने भी इसराइल के साथ कर लिया एग्रीमेंट। इसराइल से मुआहदे के बाद सूडान को बड़े पैमाने पर मिल सकते हैं कर्ज। रूस से खरीदे गए नए हथियारों की टेस्टिंग से तुर्की पर भड़का अमेरिका। कहा, तुर्की के इस तरह के इक़दाम जारी रहे तो खराब हो सकते हैं ताल्लुकात। भारत की देसी कोरोना वैक्सीन को लेकर आई नई खबर। भारत बायोटेक की कोवैक्सीन को तीसरे फेज के ट्रायल की मिली मंजूरी। हर बिहारी को फ्री वैक्सीन का वादा बीजेपी को पड़ रहा है महंगा। आई तनकीदों की जद में शिवसेना ने कहा, क्या दिक्कत रियासत पाकिस्तान में है जहां पुतिन देंगे वैक्सीन। केजरीवाल ने भी की बीजेपी पर तनकीद। पंजाब के होशियारपुर में नाबालिग के साथ रेप और मर्डर पर बीजेपी ने कांग्रेस पर की तनकीद। कहा, हाथरस में एहतजाज करने वाले राहुल गांधी पंजाब जाकर क्यों नहीं करते प्रोटेस्ट। और अब पेश है खबरों की तफसील। अमेरिकी इदारे फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन यानी FDA ने कोरोना वायरस की आलमी वबा से निमटने के लिए रेमडेसिविर को पहली बाज़ाब्ता दवा के तौर पर मंजूर कर लिया है। रेमडेसिविर एक एंटी वायरल दवा है जो अस्पताल में दाखिल होने वाले मरीजों को दी जाएगी। इस दवा को रियासत कैलिफोर्निया में कायम गिलीएड साइंसेज ने विक्लरी का नाम दिया है। इस दवा से मरीज 15 दिनों की बजाय 10 दिन में सेहतयाब हो जाता है। इस दवा पर US नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ ने गिलीएड के साथ मिलकर रिसर्च की थी। इस साल मौसम बहार से रेमडेसिविर को सिर्फ हंगामी बुनियादों पर दिया जा रहा था, ताहम अब ये पहली ऐसी दवा के तौर पर सामने आई है जिसे कोविड-19 के इलाज के लिए अमेरिकी फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन की मुकम्मल मंजूरी हासिल हो गई है। डोनाल्ड ट्रंप कोरोना वायरस से मुतासर हुए थे, तब भी उन्हें यही वैक्सीन या दवा दी गई थी। मुत्तहदा अरब अमारात, बहरीन और इसराइल के दरमियान सिफारती ताल्लुकात के बाद अब अफ्रीकी मुल्क सूडान ने भी इसराइल के साथ एग्रीमेंट करने का ऐलान कर दिया है। इसके लिए सूडान ने इसराइल से इकोनॉमिक और बिजनेस रिलेशन कायम करने पर रजामंदी जाहिर कर दी है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सूडान के अबूरी सदर जनरल अब्दुल फत्ताह अल बुरहान, वज़ीर आज़म अब्दुल्ला हमदोक, इसराइली वज़ीर आज़म बिन्यामिन नेतन्याहू से एक कॉन्फ्रेंस कॉल में इस पेशरफ्त के हवाले से तबादला ख्याल किया। इस मौके पर जारी होने वाले मुश्तरका बयान में कहा गया है कि चारों रहनुमाओं ने सूडान की जानिब जमहूरियत और खित्ते में क़याम अमन की कोशिशों को आगे बढ़ाने से मुताल्लिक़ तारीख़ी पेशकदमी पर तबादला ख्याल किया। बयान में मज़ीद कहा गया कि अमेरिका, इसराइल और सूडान की क़यादत ने इकनॉमिक और बिजनेस रिलेशन शुरू करने पर इत्तेफाक ज़ाहिर किया है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सूडान की खुद मुख्तार कौंसिल के सरबराह और सूडानी और इसराइली वज़ीर आज़म के साथ टेलीफोन पर गुफ्तगू के दौरान इंकशाफ किया है कि इजिप्ट ने मज़ाकिरात में इथियोपिया की हट धर्मी के जवाब में अल नहज़ा डैम को धमाके से उड़ा देने की धमकी दी है। मिस्री मीडिया के मुताबिक सूडानी वज़ीर आज़म अब्दुल्ला हमदोक और ट्रंप के दरमियान बातचीत में अल नहज़ा डैम का मामला ज़ेर बहस आया। इस मौके पर ट्रंप ने बताया कि मिस्र ने अल नहज़ा डैम को तबाह करने की धमकी दी है और हम इजिप्ट की मलामत नहीं कर सकते क्योंकि वो इथियोपिया की खिलाफ वर्जियों पर गुस्से का शिकार है। ये खिलाफ वर्जियां दरियाई नील के पानी पर मनफी तौर पर असर अंदाज हो रही है। So the deal was done, and it's a very dangerous situation because Egypt is not going to be able to live that way, and they'll end up blowing up the dam. And I said it, and I say it loud and clear: they'll blow up that dam, and they have to do something. So whatever you can do to get them, Ethiopia, to do that, they're going to have to. Okay, and we've cut off all payment and everything else to Ethiopia. It was terrible. We were all set to sign a deal. It was negotiated for 5 years. And longer than that, and they couldn't make the deal, and I got the deal done, and then they're getting ready to sign the deal, and they broke the deal.
اسرائیل کے ساتھ ایگریمنٹ کے بعد UAE اور اسرائیلی حکومت کے درمیان رشتے مضبوط ہوتے جا رہے ہیں۔ اب اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے کہا ہے کہ اسرائیل متحدہ عرب امارات کو امریکہ کے مخصوص ہتھیار بیچنے کی مخالفت نہیں کرے گا۔ ان ہتھیاروں میں امریکہ کے F-35 جہاز بھی شامل ہیں، جو اسرائیل کے اعتراض کی وجہ سے آج تک ابو ظہبی کو بیچے نہیں جا سکے تھے۔ اسرائیل نے اس بات پر بھی زور دیا ہے کہ امریکہ کے ساتھ طے پانے والے مفاہمت سے اسلحے کے جدید نظاموں کی خریداری کے لانگ ٹرم پلاننگ پر عمل ہوگا، جس سے اسرائیل کی فوجی صلاحیتوں کو ٹھوس انداز میں بہتر بنایا جا سکے گا۔ اسرائیل کی سیکیورٹی اور علاقائی فوجی برتری کی ضمانت دی جا سکے گی اور آنے والے سالوں میں اسرائیلی فوجی بالادستی کو برقرار رکھا جا سکے گا۔ امریکہ نے ترکی کو وارننگ دی ہے کہ اس نے روسی ساختہ S-400 نظام کے ٹیسٹ کیے تو اس کے نتیجے میں واشنگٹن اور انقرہ کے درمیان تعلقات خراب ہو سکتے ہیں۔ ترکی امریکہ کا اتحادی ہے، اگر وہ ہمارے ساتھ ایک اتحادی کی حیثیت سے ذمہ داریوں کی تعمیل نہیں کرتا تو اس سے سیکیورٹی تعلقات بھی خطرے میں پڑ سکتے ہیں۔ امریکی ڈیفنس ڈپارٹمنٹ نے ایک بیان میں کہا کہ ہم اپنی پوزیشن میں واضح اور ثابت قدم ہیں۔ ترکی S-400 نظام کے ٹیسٹ کا عمل امریکہ اور نیٹو کے اتحادی کے طور پر ترکی کی ذمہ داریوں سے ٹکراتا ہے۔ ہم ترکی کے اس سسٹم کی جانچ پر اعتراض کرتے ہیں، جس سے ہمارے سیکیورٹی تعلقات پر سنگین نتائج پڑ سکتے ہیں اور خطرات بھی بڑھ سکتے ہیں۔ ترکی میں امریکہ نے اپنے سفارت خانے کو ٹیمپرری بند کر دیا ہے۔ ترکی کے دارالحکومت انقرہ میں امریکی سفارت خانے نے کہا ہے کہ وہ دہشت گرد حملوں اور استنبول میں امریکی شہریوں کے اغوا کی مصدقہ رپورٹس کے باعث ترکی میں موجود اپنے تمام مشن سے ویزا سروس کو ٹیمپرری طور پر بند کر رہا ہے۔ امریکی سفارت خانے نے کہا ہے کہ ترکی میں امریکی مشن کو مصدقہ رپورٹس موصول ہوئی ہیں کہ استنبول سمیت ترکی میں دیگر مقامات پر بشمول امریکی قونصل جنرل امریکی اور دیگر ممالک کے شہریوں کو اغوا کیا جا سکتا ہے اور ان پر دہشت گرد حملے ہو سکتے ہیں۔ امریکی سفارت خانے کی ایک ترجمان کا کہنا ہے کہ یہ بیان ترکی میں سیکیورٹی کی صورتحال کو دیکھ کر جاری کیا گیا ہے۔ سعودی خواتین کے لیے مملکت کے 2030 یا 2030 ویژن میں شرکت کو یقین بنانے کی غرض سے سیوک ایسوسی ایشن فار فیوچر آف وومن یعنی شہری انجمن برائے خواتین کے مستقبل کو تشکیل دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس بات کا اعلان سعودی منسٹر فار ہیومن ریسورسز اینڈ سوشل ویلفیئر نے بتایا گیا ہے کہ ایسوسی ایشن نے اپنا ویژن اور مستقل نعرہ جاری کیا ہے، جس کے مطابق سعودی عرب میں خواتین کو پائیدار ترقی کے لیے با اختیار بنانے کے مشن پر عمل کیا جا سکے۔ ایسوسی ایشن کے بانی خواتین کو با اختیار بنانے کی اہمیت سے آگاہ ہیں۔ وہ اس پلیٹ فارم کے ذریعے خواتین کی ترقی اور تعلیم کو فروغ دے کر انہیں سعودی عرب کی سوچ کے ساتھ ملانا چاہتے ہیں۔ اس کا مقصد خواتین کو لیبر مارکیٹ کے لیے با اختیار بنانا ہے، ذاتی مہارتوں کو نکھارنا، کام کے کلچر کو فروغ دینا اور خواتین کے لیے کاروباری مواقع پیدا کرنے کی خاطر ان کی پیشہ ورانہ اور روزمرہ زندگی کی صلاحیتوں کو ابھارنا ہے۔ عراق میں اپنے 2 کمسن بچوں کو بغداد میں ایک پل سے دریا کی لہروں میں پھینکنے والی ایک سنگ دل ماں کو سزائے موت کا حکم دے دیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق خاتون نے پچھلے جمعہ کو گھریلو جھگڑوں کے بعد اپنے 2 بچوں کو دریائے دجلہ کی لہروں میں بہا دیا تھا، جس کے نتیجے میں دونوں بچے جاں بحق ہو گئے تھے۔ اس واقعے پر عوام کا شدید رد عمل سامنے آیا اور عوام نے اس سنگ دل ماں کو کڑی سزا دینے کا مطالبہ کیا تھا۔ اس خاتون کو فوری طور پر گرفتار کر لیا گیا تھا۔ پل کے پاس لگے کیمروں میں یہ دل دہلا دینے والا منظر ریکارڈ ہو گیا تھا۔ خراب معاشی حالات اور شوہر سے علیحدگی کے بعد اس خاتون کو کافی ذہنی دباؤ کا سامنا تھا۔ عراق کے آئین کے آرٹیکل 406 کے تحت اس خاتون کو جان بوجھ کر قتل کی قصوروار ثابت ہونے اور اس کے پچھلے کرائم ریکارڈ کو سامنے رکھتے ہوئے اسے سزائے موت سنائی گئی۔ بلیٹن میں وقت ہوا ہے ایک شارٹ بریک کا۔ بریک کے بعد نظر ڈالیں گے اہم نیشنل نیوز پر۔ جائیے کہ نہیں، ہم جلد ہی لوٹیں گے۔